الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ذکر چل رہا تھا ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی آزمائشوں کا اور ان کے ان امتحانات کا جن کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے اپنے اس جلیل القدر پیغمبر کو آزمایا، اور ہر آزمائش میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کھرے اترے. اس لیے جمعہ کے خطبے میں بیان کیا گیا تھا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے علی الاعلان یا بمباغ دہل، جس کو کہا جاتا ہے، آپ کی قوم جن بتوں کی عبادت کرتی تھی اس کے خلاف اعلان کر دیا کہ میں ان بتوں کو نہیں مانتا ہوں، اور ہر طریقے سے اپنی قوم کے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی کہ تم جنہیں اپنا معبود سمجھتے ہو یہ بالکل لاچار ہیں، مجبور ہیں، بے بس ہیں، انہیں ہر حال میں تمہیں چھوڑ دینا چاہیے. لیکن چونکہ یہ پوری قوم کا مسئلہ تھا اور اس بیماری میں بادشاہ وقت بھی مبتلا تھا، ابراہیم علیہ السلام کا باپ بھی اس مرض میں بت پرستی کے مبتلا تھا، اس لیے ہر طریقے سے ابراہیم علیہ السلام کو جھٹلایا گیا، اور نہ صرف یہ کہ جھٹلایا گیا بلکہ ایک بڑی سزا کا اعلان کر دیا گیا، جس کے نتیجے میں اگر واقعی قوم کی وہ سزا بروئے کار آ جاتی تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا وجود ہی ختم ہو جاتا، اور جو پیغام، جو دعوت وہ دینا چاہتے تھے وہ ختم ہو جاتی. لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اس سزا کو گلے سے لگایا، آگ کے بڑے علاؤ میں آپ کو ڈال دیا گیا. اللہ رب العزت نے اس سزا سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بچا لیا. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کے بعد کیا کیا جائے؟ اتنی ساری مشکلات اور پریشانیوں سے گزرنے کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے سوچا کہ اب کیا کرنا ہے. آپ کو محسوس احساس ہوا کہ نہ تو ان کا باپ توحید کے راستے پر آنے والا ہے، نہ ان کی قوم ان بتوں سے توبہ کرنے والی ہے، نہ بادشاہ وقت ہدایت کے راستے پر آنے والا ہے. اس لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے یہ فیصلہ فرمایا کہ اب یہاں سے کہیں اور چلے جانا چاہیے. اس لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم خود اور
لوط علیہ السلام جو ابراہیم علیہ السلام کو بھتیجے ہیں، جو ایمان لا چکے تھے ابراہیم علیہ السلام پر، یہ دو ہو گئے، اور تیسری ابراہیم علیہ السلام کی بیوی جو ایمان لا چکی تھی حضرت سارا، یہ تین لوگ بابل سے جو عراق میں ہے یہاں سے ہجرت کر کے یہ فلسطین گئے، وہاں جانے کا فیصلہ کیا کہ یہاں اگر دعوت کا کام نہیں ہو سکتا ہے، اللہ کی توحید کو لوگ نہیں مان رہے، تو چلو دوسری سرزمین میں جا کر اس پیغام کو عام کیا جائے، اللہ کی توحید کو پھیلایا جائے. لیکن جاتے جاتے ابراہیم علیہ السلام نے ایک میسج دیا تھا اپنی قوم کے لوگوں کو، اپنے خاندان کے لوگوں کو. اللہ رب العزت نے اس میسج، اس پیغام کا ذکر فرمایا ہے، اور یقیناً یہ وہ پیغام ہے جو ہم سب کے لیے اور قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کے لیے قابل اتباع ہے، قابل عمل ہے. ہر شخص کو اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، حالات کتنے ہی مشکل ترین کیوں نہ ہو جائے، جان مال عزت و آبرو خطرے میں پڑ جائے، لیکن ان حالات کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اس میسج کو، اس پیغام کو عام کیا جانا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یقیناً تمہارے لیے، سارے انسانوں کے لیے، ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کی زندگی میں اور ان لوگوں کی زندگی میں جو ان کے ساتھ تھے، جو ان پر ایمان لائے، دو ہی لوگ تھے، دو تین لوگ تھے، ابراہیم اور ان کے ساتھیوں کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، اسوہ ہے. تمہارے لیے ان کے سارے اعمال، سارے افعال، ان کے کارنامے، اور خاص طور سے بتوں کے خلاف انہوں نے جو آواز بلند کی ہے، اتنے مشکل ترین حالات میں توحید کا پیغام پہنچایا ہے، یہ تمہارے لیے قابل اتباع چیز ہے. کیوں کہا؟ اذ قالوا لقومهم، جس وقت انہوں نے اپنی قوم سے کہا، انا براء منکم، ہم سب تم سے بیزار ہیں، تمہارے معبودوں سے بیزار ہیں، اللہ کو چھوڑ کر جن کی عبادت کرتے ہو ہم تم سے بیزار ہیں، ومما تعبدون من دون اللہ، اور اللہ کے علاوہ جن جن کی تم عبادت کرتے ہو ان ساری چیزوں سے بیزار ہیں، اس بات کا اعلان کرتے ہیں. اور اس کے آگے کہا کہ کفرنا بکم، ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، تمہارے عقائد کا انکار کرتے ہیں، تم غیر اللہ کی عبادت کرتے ہو اس کا انکار کرتے ہیں. وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء ابدا حتى تؤمنوا بالله وحده، اور کہا کہ ہمارے اور تمہارے درمیان عداوت، دشمنی، بغض یہ ظاہر ہو گیا ہے، اور یہ عداوت اور دشمنی اس وقت تک قائم رہے گی، ظاہر رہے گی، جب تک کہ تم ایک اللہ پر ایمان نہیں لاتے ہو. ایک اللہ پر ایمان لے آؤ تو ہماری اور آپ کی یہ دشمنی ہے، جو عداوت ہے، یہ ختم ہو سکتی ہے. لیکن اس کے باوجود میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا، ابراہیم علیہ السلام نے جس اسلوب میں، جن الفاظ کے ذریعے سے اپنے باپ کو توحید کی دعوت دی ہے، وہ انتہائی ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو دعوت دی تھی. کوئی زور نہیں، کوئی زبردستی نہیں کہ نہیں آپ کو ایمان لانا ہی ہوگا، ورنہ میں تو نوجوان ہوں، آپ بوڑھے، مقابلہ ہوگا. اس طرح کی کوئی بات ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے ساتھ نہیں کی. یہ الگ بات ہے کہ باپ ایمان کے راستے پر نہیں آیا، نہ آؤ ٹھیک ہے، لیکن مجبور نہیں کیا جا سکتا ہے کسی کو. اور آگے اللہ تعالی نے کہا کہ الا قول ابراہیم علیہ ابیہ، مگر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے ایک بات کہی تھی، جس وقت وہ باپ کو چھوڑ کر جا رہے تھے، ہجرت کر رہے تھے، اس وقت باپ سے ایک بات کہی تھی.
اس بات میں اہل ایمان کے لیے اسوہ اور نمونہ نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جاتے ہوئے کیا بات کہی تھی؟ لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ, کہ میں تمہارے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائے مغفرت کروں گا. یہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے وعدہ کیا تھا. حالانکہ مشرک کے لیے دعائے مغفرت کرنا یہ جائز اور درست نہیں ہے. دعائے ہدایت کرنا تو جائز ہے, لیکن دعائے مغفرت کرنا اس کی شریعت نے اجازت نہیں دیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب کے لیے اجازت مانگی, لیکن اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا. اللہ کے رسول نے اپنی والدہ محترمہ کے لیے اجازت مانگی, استغفار کیا, اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا. مشرکین کے لیے دعائے مغفرت نہیں کرنا ہے. تو یہ دعائے مغفرت جو کی تھی ابراہیم علیہ السلام نے, اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی تذکرہ دوسری سورت میں کیا ہے, سورہ توبہ کے اندر کیا ہے. کیوں کی تھی؟ وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ ابراہیم علیہ ابیہ إِلَّا عَن مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهُ. ابراہیم علیہ السلام کا دعائے مغفرت کرنا اپنے باپ کے حق میں ایک وعدے کی وجہ سے تھا, جو انہوں نے اپنے باپ سے کیا تھا کہ میں آپ کے لیے دعائے مغفرت کروں گا. فلما تبين له انه عدو الله, لیکن جب یہ بات واضح ہو گئی کہ آپ کا باپ اللہ کا دشمن ہے, تبرأ منه, تو ابراہیم علیہ السلام نے اس سے برات کا اعلان کر دیا کہ میں ایسے شخص کے لیے دعائے مغفرت اب نہیں کروں گا. اور کہا ان ابراہیم لأواه حلیم, یقین ابراہیم علیہ السلام بڑے نرم دل اور بردبار انسان تھے, اور اسی کا نتیجہ تھا کہ باپ مشرک اور کافر ہوتے ہوئے اس کے حق میں آپ نے دعائے مغفرت فرما دی. لیکن جب یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ شخص ہدایت کے راستے پر آنے والا نہیں ہے, تو اس کے بعد سے آپ نے اعلان برات فرما دیا, کہا کہ اہل ایمان کے لیے اس میں اسوہ اور نمونہ نہیں ہے ابراہیم علیہ السلام کی اس بات میں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی کچھ دعائیں ہیں ان کے الفاظ نقل فرمائے. ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی, ربنا علیک توکل, اے ہمارے رب ہم نے تجھی پر توکل کیا ہے, بھروسہ کیا ہے, وَإِلَيْكَ عَنَبْنَا, اور تیری ہی جانب ہم رجوع کرتے ہیں, وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ, اور تیری ہی جانب لوٹ کر جانا ہے. اور ایک اور دعا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی, ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا کی ہے, اور ہر مسلمان کو یہ دعا کرتے رہنا چاہیے, ہر مسلمان کو یہ دعا یاد ہونی چاہیے. اور یہ ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا نہیں ہے, موسیٰ علیہ السلام کی دعا بھی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہ دعا کی تھی. کیا دعا ہے؟ کہا ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا, اے ہمارے رب تو ہمیں کافروں کی آزمائش کا ذریعہ اور سبب نہ بنا دینا, کفار کی آزمائش میں ہمیں نہ ڈال دینا. یہ دعا ہر مسلمان کو ہر نماز میں ہر وقت کرتے رہنا چاہیے. ابراہیم علیہ السلام اولو العزم پیغمبر ہے, موسیٰ علیہ السلام بھی اولو العزم پیغمبر ہے. موسیٰ علیہ السلام کی دعا بھی اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی, ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین, اے اللہ تعالیٰ تو ہمیں ظالم قوم کی آزمائش میں نہ ڈال دینا. یہ موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے. تو یہ دعا ہر مومن کو کرتے رہنا چاہیے, لیکن اگر آزمائش آ جائے تو پھر اس پر اس کو پورا کرنا چاہیے, اس پر قائم رہنا چاہیے. جس طریقے سے آگے کی زندگی میں بھی ابراہیم علیہ السلام کی آزمائشیں آئی ہیں اس دعا کے باوجود, اور ابراہیم علیہ السلام اس میں کامیاب ہوئے ہیں. تو یہ دعا ہر مسلمان کو یاد ہونا چاہیے. اس کے بعد فرمایا وَغْفِرْ لَنَا, اللہ تعالیٰ تو ہماری مغفرت فرما دے, ربنا انك انت العزیز الحکیم, اور اے ہمارے رب تو یقیناً غالب ہے, زبردست ہے, اور حکمت و دانائی والا ہے. اس کے بعد آیت کے آخر میں پھر یہ بات کہی گئی, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِيهِمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام اور جو ان پر ایمان لائے تھے, دو تین لوگ تھے, ان کی زندگی میں نمونہ ہے, اسوہ ہے, کہ کس طریقے سے انہوں نے بتوں کے خلاف آواز اٹھائی, اور کس طریقے سے انہوں نے
سزاؤں کو قبول کیا اور اس سے دوچار ہوئے. اس کے بعد فرمایا کہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر, یہ اس شخص کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں اور ان کے ماننے والوں کی زندگی میں اسوہ و نمونہ ہے جو اللہ سے ملاقات کا یقین رکھتے ہیں, یوم آخرت کا یقین رکھتے ہیں. وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهُ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ, اور جو شخص ابراہیم علیہ السلام کے اسوے سے اعراض کرے گا اس کے لیے تنبیہ بھی دی گئی ہے, فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ, یقیناً اللہ تعالیٰ بے نیاز اور قابل تعریف ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ محسوس کیا کہ یہاں پر اب لوگ اس دعوت کو قبول کرنے والے نہیں بچے ہیں, اس لیے آپ نے فیصلہ فرمایا کہ ارض فلسطین جایا جائے, وہاں دعوت کا کام کیا جائے, لیکن یہاں بھی آپ بہت دیر نہیں ٹھہر سکے. یہاں سے پھر آپ نے ہجرت کرنے کا اور سفر کرنے کا فیصلہ فرمایا, لہذا آپ فلسطین سے مصر کا رخ کیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے. یہ ہے ہجرت, اللہ کے دین کی خاطر ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ہجرت کی. شاید ہمارے ساتھ اگر ایسا کوئی حادثہ ہو, ایسے حالات پیدا ہو, تو ہمیں محسوس ہوگا کہ یہ ہجرت کیا ہوتی ہے, کتنی بڑی آزمائش ہے, کتنی تکلیف دہ چیز ہوتی ہے. خاندان کو چھوڑنا, وطن کو چھوڑنا, جائیداد اور پراپرٹی کو خیر باد کہنا, یہ آسان بات ہے, یہ آسان کام ہے, یہ بہت ہی مشکل کام ہے. اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ان سے کئی روایتیں ہیں, ان روایتوں میں ذکر کیا گیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, جیسا کہ ابن عباس کہتے فرمایا تھا جب مکے سے مدینے کی جانب ہجرت کی تھی اللہ کے رسول نے, کیا کہا تھا, واللہ انی لا اخرج منک, کہا اللہ کی قسم ہے مکہ میں تجھے چھوڑ کر جا رہا ہوں, وانی لاعلم انک احب بلاد اللہ الیہ, اور مجھے یقین ہے, میں جانتا ہوں کہ اس روح زمین پر میرے نزدیک تجھ سے زیادہ محبوب کوئی جگہ نہیں ہے, لیکن میں چھوڑ کر تجھے جا رہا ہوں. کیوں جا رہا ہوں؟ کہا اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا ولولا ان اہلک اخرجونی منک ما خرجت منک, اگر تیرے باشندے یہاں کے رہنے والے مجھے نکلنے پر یہاں سے مجبور نہ کرتے تو میں تجھے چھوڑ کر نہیں جاتا. وطن سے فطری محبت ہوتی ہے, لیکن اللہ کے دین کی خاطر, اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے وطن کو چھوڑنا, خاندان کو چھوڑنا, مال جائیداد کو خیر باد کہہ دینا, یہ انبیاء کا مشن رہا ہے. ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ لوط علیہ السلام فلسطین گئے ہجرت کر کے, وہاں لوط علیہ السلام کو نبوت ملی, نبی بنا دیا گیا. لوط علیہ السلام کو کہا گیا کہ آپ سدوم بستی اور اس کے علاقے کے آس پاس جائیے, وہاں دعوت و تبلیغ کا کام کیجیے. ابراہیم علیہ السلام مصر گئے, اور مصر پہنچنے کے ساتھ ہی وہاں ایک اور بڑی آزمائش شروع ہو جاتی ہے, اہلیہ کے تعلق سے, بیوی کے تعلق سے ایک بڑی آزمائش آتی ہے. اور وہ آزمائش یہ ہے کہ اس وقت کا جو حاکم تھا اور جو فرعون تھا, اس وقت کا ظالم و جابر تھا, بدخواش انسان تھا, جب بھی اسے یہ معلوم ہوتا تھا کہ مصر کی سرزمین پر کوئی خوبصورت عورت یا لڑکی داخل ہوئی ہے تو فوراً اسے اپنے لیے طلب کیا کرتا تھا. کچھ بھی ہو جائے, اگر وہ خاتون شادی شدہ ہوا کرتی تھی تو اس کے شوہر کو قتل کر دیا کرتا تھا, یا یہ کہ اس کو طلاق کے لیے مجبور کیا کرتا تھا کہ اس کو طلاق دی جائے, اور تاکہ وہ عورت اس کے حرم میں یا اس کے نکاح میں آ سکے. یہی حادثہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ پیش آیا. آپ سرزمین مصر میں اپنی اہلیہ سارا کے ساتھ پہنچے, مخبروں نے خبر پہنچائی کہ کوئی شخص کسی قافلے میں آیا ہے, اس کے ساتھ بہت ہی خوبصورت ترین عورت ہے, اس کی بیوی ہے,
بادشاہ تک یہ بات پہنچتی ہے. ابراہیم علیہ السلام کو جب یہ بات خبر ہوتی ہے, ابراہیم علیہ السلام حضرت سارا سے کہتے ہیں, بلکہ حاکم وقت نے ابراہیم کو طلب کیا کہ تم کیسے آئے, تمہارے ساتھ کوئی عورت ہے؟ کہا کہ ہاں ہے. کون ہے وہ؟ کہا کہ میری بہن ہے, اس کو محل بتلایا. اللہ کے رسول نے ایک حدیث میں فرمایا, ابراہیم علیہ السلام نے اپنی زندگی میں تین جھوٹ بولے تھے, دو اللہ کی ذات کے لیے, ایک اپنے لیے. ان تین جھوٹوں میں سے ایک جھوٹ یہ بھی ہے. اس سے پہلے دو جھوٹ جو گزر چکے ہیں, ایک جھوٹ وہ تھا جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ میں بیمار ہوں. قوم کے لوگوں نے کہا کہ میلے میں ہمارے ساتھ چلیے, آپ نے کہا کہ انی سقیم, میں بیمار ہوں, پریشان حال ہوں. حالانکہ آپ جسمانی طور سے ٹھیک ٹھاک تھے, لیکن دل آپ کا مریض تھا, بیمار تھا, قوم کے غم میں, چونکہ قوم بتوں کی عبادت میں مبتلا تھی. ایک تو یہ تھا. دوسرا جھوٹ یہ تھا کہ بل فعلہ کبیر, ابراہیم علیہ السلام نے سارے بتوں کو تہس نہس کر دیا, بڑے بت کو چھوڑ دیا. قوم کے لوگ آئے, دیکھا حشر اپنے معبودوں کا کہ یہ کس نے کیا ہے, اشارہ کیا گیا ابراہیم علیہ السلام نے سب کچھ کیا ہے. ان کو بلا کے باسپور سے پوچھا گیا, ابراہیم علیہ السلام تو تسلیم نے کہا بل فعلہ کبیر ماذا ان کانو انتخون, کہ یہ کام سب ان میں سے جو بڑا بت ہے اس نے کیا ہے, اگر یہ بول سکتے ہو تو بتا سکتے ہو. تو وہیں ابراہیم علیہ السلام نے اشارہ دے دیا کہ یہ کام کرنے والا میں ہوں. ابراہیم علیہ السلام کا مقصد یہ تھا کہ بتوں کے خلاف حجت قائم ہو جائے کہ عاجز ہے, بول نہیں سکتے, بتا نہیں سکتے ان کے ساتھ ظلم کس نے کیا ہے, اتنے مجبور ہے. تو یہاں ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ اشارہ دیا تھا کہ اصل کرنے والا میں ہوں, لیکن حجت تمام ہو جائے, حجت قائم ہو جائے ان بتوں کے خلاف کہ یہ عاجز ہے, کچھ نہیں کر سکتے. یہاں کہا کہ سارا میری بہن ہے. اسلامی اعتبار سے, ایمانی اعتبار سے آپ کا اشارہ تھا کہ یہ بہن ہے میری, حقیقی بہن نہیں ہے. اور علماء نے اس حدیث کے ضمن میں لکھا ہے, جہاں یہ تین جھوٹ ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کے آتے ہیں, یہ صریح جھوٹ میں داخل نہیں ہے. یہ اشارے کی نائے میں ایک بات کہی جاتی ہے جسے اصطلاحی طور پر عربی زبان کے اندر معاریض کہا جاتا ہے, یا معراج کہا جاتا ہے, یا تاریض کہا جاتا ہے, یا توریہ کہا جاتا ہے, کہ انسان متکلم بولنے والا کوئی ایسا لفظ استعمال کرتا ہے جس کے دو معنی ہوتے ہیں, ایک معنی عام ہوتا ہے, عام فہم ہوتا ہے, اور دوسرا معنی عام فہم نہیں ہوتا ہے, سارے لوگ اس کو نہیں سمجھتے یا جلدی اس معنی کی طرف ذہن نہیں جاتا ہے. اس کو آپ ایک مثال سے سمجھ سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی مکے سے مدینے کی جانب. ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تھے, تو اللہ کے رسول اور حضرت ابو بکر دونوں ایک اونٹ پر سوار تھے. حضرت ابو بکر پیچھے بیٹھے ہوئے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے بیٹھے ہوئے تھے. اور عموماً ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ عمر دراز تھے, لوگ پہچانتے تھے کہ ابو بکر کون ہے. تو جب راستے سے آپ گزرتے تھے تو ابو بکر سے لوگ پوچھتے تھے کہ آگے کون شخص بیٹھا ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے لوگ نہیں جانتے تھے, آپ نوجوان تھے, لہذا ابو بکر نے کہا کہ ھذا الرجل الذی یھدینی السبیل, ابو بکر نے کہا کہ وہ شخص ہے جو مجھے راستہ دکھاتا ہے. اللہ کے رسول کو بتا بھی نہیں سکتے تھے ان حالات میں جن حالات میں اللہ کے رسول نے ہجرت کی تھی, تاکہ کسی کو خبر نہ ہو جائے کہ اللہ کے رسول مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں اور لوگ پیچھے لگے ہوئے تھے. ابو بکر یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ نے کیا کہا؟ کہا کہ وہ شخص ہے جو مجھے راستہ بتلاتا ہے. تو پوچھنے والے سوال کرتے تھے کہ یہ کون ہے, تو لوگ سبیل کا مطلب یہ سمجھتے تھے کوئی گائیڈ ہے, کوئی رہنما ہے, جو راستہ بتلاتے ہیں, راستے جانتے ہیں, وہ شخص ہے.
لیکن ابو بکر کا مقصد یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہماری خیر اور بھلائیوں کے کاموں کی جانب رہنمائی فرماتے ہیں. لفظ ایک ہے لیکن معنی اس کے دو ہیں. سمجھنے والا پہلا معنی سمجھتا ہے کہ ہاں یہ کوئی گائیڈ ہے، کوئی رہنما ہے. اور مسئلہ یہ تھے کہ اللہ کے رسول کے جانے کا علم کسی کو نہیں ہونا ہے، نہ بتایا جانا ہے. بہرحال ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یہ میری بہن ہے. آخر کار وہی ہوا، طلب کیا گیا. حضرت سارہ کو اس ظالم حاکم نے اپنے دربار میں طلب کیا، اور طلب کرنے کے ساتھ ہی اس نے جو اس کا ارادہ تھا بری نیت سے حضرت سارہ کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہا. اللہ رب العزت نے اس حاکم کا ہاتھ شل کر دیا، ناکارہ بنا دیا. اب وہ پریشان ہوا کہ یہ کیا ماجرا ہے. اس نے حضرت کا اس سے سوچا کہ ہونا ہو اسی خاتون کی وجہ سے ایسا مسئلہ ہوا ہے، اب تک تو ایسا کوئی حادثہ پیش نہیں آیا. حضرت سارہ سے کہا کہ اللہ سے دعا کر دو تاکہ میرا ہاتھ ٹھیک ہو جائے، اور میں تم سے وعدہ کرتا ہوں تمہارے ساتھ میں کچھ نہیں کروں گا، غلط کام کچھ نہیں کروں گا، کوئی میرا غلط ارادہ نہیں ہے. حضرت سارہ نے دعا کی اللہ سے، اس کا ہاتھ ٹھیک ٹھاک ہو گیا. لیکن اتنا لالائق تھا اپنی وعدہ خلافی کی، اور پھر سے ہاتھ بڑھانا چاہا، پھر سے ہاتھ شل ہوا. اس کے بعد دعا کی درخواست کی حضرت سارہ سے، اور حضرت سارہ نے دعا کی اور وہ ہاتھ ٹھیک اپنی اصلی حالت میں آ گیا، اور پھر سے شخص نے وعدہ خلافی کی تیسری دفعہ، پھر ہاتھ بڑھانے کی کوشش کی. حضرت سارہ نے پھر سے دعا کی اور دعا پر اس کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا. تین دفعہ یہ حادثہ جب پیش آیا تو اس کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ یہ جو عورت ہے کوئی معمولی خاتون نہیں ہے، اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ مسئلہ ہے. بلکہ بعض روایات میں الفاظ ہے، اپنے اہلکاروں سے کہا اس نے، حاکم نے، انکم لم تاتون بانسان انما اتیتمون بشیطان، کہ میں نے تو کسی انسان کو طلب کیا تھا لیکن تم میرے پاس کسی انسان کو لے کر نہیں آئے بلکہ کوئی شیطان لے کر آئے. یہ تو شیطان معلوم ہوتی ہے یہ عورت، اس کو یہاں سے ہٹاؤ، لے جاؤ. اور اس کی خدمت کے لیے اس حاکم نے خادمہ دی تاکہ ان دونوں کی، ان بوڑھے لوگوں کی مدد کر سکے. وہ خادمہ، جس خادمہ کا نام روایات میں ہاجر ذکر کیا گیا ہے، ہاجر، جسے اردو بولنے والوں نے ہاجرہ کر دیا، اصل نام ہاجر ہے. تو ہاجر ایک خادمہ اس حاکم نے دی ان دونوں کو، اور روایات سے معلوم ہوتا ہے اس حادثے کے دوران ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ تعالی کی بارگاہ میں نماز پڑھتے رہے، دعا کرتے رہے کہ آج میری بیوی کی عزت و آبرو دائیں پر لگی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ تو اس ظالم حاکم سے میری بیوی کی حفاظت فرمانا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم اس دوران نماز پڑھتے رہے اور یہ دعا کرتے رہے. علماء نے لکھا ہے اس حادثے سے، اس واقعے سے بہت ساری چیزیں معلوم ہوتی ہیں. ایک تو یہی بات معلوم ہوتی ہے، انسان جب کسی بڑی مصیبت میں گرفتار ہو، پریشانیوں میں گرفتار ہو، تو کیا کرنا چاہیے؟ نماز کا سہارا لینا چاہیے. اللہ کا ارشاد ہے، استعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو، صبر کے ذریعے سے مدد طلب کرو. روزہ جو صبر کی سب سے اعلیٰ ترین شکل ہو سکتی ہے، اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی مدد طلب کرو، مدد آتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں صحابہ کہتے ہیں، اذا حزبہ امر فزع الى الصلاۃ، جب کوئی اہم معاملہ درپیش ہوتا تھا اور آپ پریشان حال ہوتے تھے تو کیا کرتے تھے، تو اس وقت نماز کا سہارا لیا کرتے تھے، نماز پڑھتے تھے، اللہ کے سامنے روتے تھے، گلاتے تھے. غزوہ بدر کے موقع سے بھی آپ کا یہ اسوہ مورخین نے ذکر کیا ہے، اور ایک مستقل موضوع عنوان ہو سکتا ہے کہ یہ نماز ہمارے کہاں کہاں، کن مصیبتوں میں کام آ سکتی ہے، کن پریشانیوں میں کام آ سکتی ہے.
لیکن ہماری پریشانی یہ ہے ہم پر جب مصیبتیں آتی ہیں پریشانیاں آتی ہیں تو ہم مسجدوں سے دور بھاگتے ہیں، نماز سے دور بھاگتے ہیں، مظاہروں میں سمجھتے ہیں کہ زیادہ دم ہے زیادہ طاقت ہے۔ معاف فرمائیے گا، میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا ہمارے جو افراد کبھی کبھی مظاہروں میں نظر آتے ہیں اس سے کہیں زیادہ ہمارے افراد مسجدوں میں نظر آنے چاہیے، تب اللہ کی مدد آئے گی۔ مظاہروں سے مدد نہیں آنے والی، اللہ کی مدد ایسے آتی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی ہے، اور اللہ نے اپنے مدانے کتنے نیک بندوں کی حفاظت فرمائی ہے۔ اور اس حادثے سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ اگر دعا میں اخلاص ہو تو دعا قبول ہوتی ہے، خالص اللہ سے دعا کرے تو دعا قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے سبق حاصل کرنے کی اور سیکھنے کی، اور ابراہیم علیہ السلام نے جس طریقے سے توحید کے پیغام کو عام کیا ہے ہمیں بھی اس پیغام کو عام کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، اور حالات جو بھی ہو جائے لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی اور موقع ملا تو پھر اس سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔